बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोमना। व्यूवर्स, आज मैं आपके साथ कारून की स्टोरी शेयर करूंगी। कारून के मतलब तो आप लोग जानते होंगे क्योंकि कारून का ख़जाना बहुत मशहूर है और इसके मतलब बहुत सी स्टोरियां और बहुत सी कहानियां और वाक़यात हमने बचपन में सुने भी हैं और पढ़े भी हैं। लेकिन कारून हकीकत में क्या था, ये आज इस वीडियो में आप जानेंगे। व्यूवर्स, स्टोरी शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस आसानी से आप तक पहुंच सकें। एक और बात व्यूवर्स, जब आप लोग मेरी वीडियो वॉच करते हैं तो कंप्लीट वीडियो वॉच किया करें प्लीज़, ताकि आपको स्टोरी की समझ आ सके, और लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। और ये भी बताया करें कि आप किन किन मुल्कों और किन किन शहरों से मेरी वीडियो वॉच करते हैं ताकि मैं भी आपके मुतालिक जान सकूँ। व्यूवर्स, कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कज़न था, यानी कि चचा ज़ाद भाई था। पहले लोग उसको मुनव्वर कहकर पुकारा करते थे। मुनव्वर का मतलब रोशनी देने वाला, रोशन, क्योंकि उसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी। और जब वो तुरैत को अपनी खूबसूरत आवाज़ में पढ़ता था तो समा बन जाया करता था और लोग इकट्ठे हो जाया करते थे और लोग इकट्ठे होकर उसकी तुरैत को सुना करते थे और उसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करते थे। फिर अल्लाह ताला ने इसे बहुत अमीर कर दिया, बहुत धन दौलत से नवाज दिया। इसके पास बहुत सारी दौलत जमा होगी और वो बड़े बड़े ख़जानों का मालिक बन गया। कहा जाता है कि इसके पास इतने ख़जाने जमा हो गए थे कि इन ख़जानों की चाबियां उठाने के लिए कई ताकतवर बंदे उसने मुलाजिम रखे हुए थे जो उसके ख़जानों की चाबियां उठाकर उसके साथ फिरते थे। फिर वो बंदे भी कम पड़ने लगे तो उसने खच्चर रख लिए जिनके ऊपर ख़जानों की चाबियां लाद कर वो जहाँ जाता था साथ साथ लेके फिरता था। यकीन नहीं था ना किसी पे, एतमाद नहीं था। चमड़े की बनी हुई चाबियां थी जो खच्चरों पर लाद कर, और कहा जाता है कि 60 खच्चरों पर वो चाबियां लाद कर अपने साथ साथ लेके फिरता था। एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर लेता था, बड़ा कीमती लिबास जेबतन करता था और बहुत सारे नौकर चाकर उसके आगे पीछे होते थे। बहुत सारा जेवर उसने पैर रखा होता था। शान व शौकत के साथ निकलता था अपने महल से। तो लोग उसकी शान व शौकत देख कर तो हसरत करते थे कि काश हमारे पास भी इस तरह की दौलत आ जाए तो हम भी ऐशो इशरत की ज़िंदगी बसर करें। लेकिन व्यूवर्स, उसमें एक ख़राबी ये थी कि वो अपनी दौलत किसी के साथ शेयर नहीं करता था, किसी गरीब की मदद नहीं करता था, बल्कि लोगों के अंदर फसाद फैलाने की कोशिश करता था। अपनी उस दौलत की वजह से उसके पास बहुत सारे मुलाजिम थे तो वो लोगों में फसाद कराने की कोशिश करता था। वो जानता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, लेकिन वो इस बात को मानता नहीं था। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अक्सर बहस किया करता था। वो कहता था कि अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें नबी बनाया है तो अल्लाह ताला ने तुझे नबूवत अता की है, तुझे मुझ पर फजीलत दी है, तो मुझे दौलत के साथ तुझ पर फजीलत दी है। वीवर्स, एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से ख़िताब कर रहे थे। एक खुली जगह पर कौम को इकट्ठा किया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से ख़िताब कर रहे थे और उनको पुराने लोगों के वाक़यात बता रहे थे और उनको उस चीज़ से आगाह कर रहे थे कि क्या चीज़ सच है और क्या झूठ है और क्या चीज़ उनके लिए सही है और पर किस तरह अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चल सकते हैं। कारून को जब पता चला कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से ख़िताब कर रहे हैं तो वो बड़ी शान और शौकत के साथ अपने महल से निकला, अपने बड़े सारे लश्कर के साथ। उसमें मुलाजिम थे उसके, और वो 60 खच्चर जिनके ऊपर चाबियाँ लदी हुई थी वो भी थे, और बहुत सारे माल और असबाब के साथ वो वहाँ से निकला। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जलसा था जो वहाँ पर उसके पास से गुज़रा ताकि लोगों का ध्यान उसकी तरफ हो जाए और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बात को सही तरीके से सुन ना सके। और व्यूवर्स, ऐसे ही हुआ। बहुत सारे लोग हैं, अभी भी देखें तो चमकती चीज़ को हर कोई देख रहा होता है, तो बहुत सारे लोगों का ध्यान कारून की तरफ हो गया और कुछ लोग थे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बात सुन रहे थे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये चीज़ पसंद नहीं आई। उन्होंने कारून को अपने पास बुलाया और पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया, जबकि तुम्हें पता था कि मैं अपनी कौम से ख़िताब कर रहा हूँ, तो तुमने ऐसा क्यों किया, वहाँ से क्यों गुजरे, लोगों का ध्यान क्यों बांटा। तो कहने लगा, मैं कौन सा तुम्हारे ताबे हूँ, मेरी मर्ज़ी में जहाँ से मर्ज़ी गुजरूँ। अगर तुम अल्लाह के नबी हो तो मैं भी एक बहुत अमीर आदमी हूँ। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो, अपनी दौलत पर गुरूर मत करो, ये तुमसे अल्लाह किसी भी वक्त छीन सकता है। तो वो कहने लगा कि ये क्या बात हुई, ये तो मेरी ही दौलत है, तो अल्लाह ताला मुझसे क्यों छीनेगा, ये मेरी अपनी काबिलियत की वजह से मेरे पास है। ये जो भी दौलत है मेरे पास, ये मेरी काबिलियत की वजह से है, इसमें किसी का कोई अमल दखल नहीं है कि किसी ने मुझे नहीं दी ये दौलत, ये मेरी वजह से मेरे पास है, तो इसे कौन छीन सकता है, इसे कोई भी नहीं छीन सकता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे बहुत कायल करने की कोशिश की लेकिन वो नहीं माना।
اب اس کے دل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اور زیادہ نفرت بیٹھ گئی، کیونکہ وہ تکبر تو اس میں تھا ہی. اس کو اچھا نہیں لگا کہ لوگوں کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو کچھ باتیں سنائیں. اس نے بدلہ لینے کے لیے ایک بدکردار عورت کو ہائر کیا. ایک بدکردار عورت کو پیسے دینے کے لیے اور کچھ دولت دینے کے لیے اسے وعدہ کیا کہ میں تمہیں بہت ساری دولت دوں گا، لیکن تمہیں ایک کام کرنا پڑے گا. اس عورت نے پوچھا کہ وہ کیا کام ہے؟ کہتے ایک چھوٹا سا کام ہے، بس لوگوں کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نعوذ باللہ الزام لگا دو کہ انہوں نے میرے ساتھ بدکاری کی ہے، غلط کام کیا. وہ عورت لالچی تھی، لالچ میں آ گئی اور اس نے واقعتاً لوگوں کے سامنے یہ بات کر دی کہ موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ ٹھیک انسان نہیں ہے اور انہوں نے میرے ساتھ غلط کام کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو ان پر کپ کپی طاری ہو گئی. اللہ کا خوف تھا ان میں، وہ خوف کے مارے ان کا جسم کانپنے لگ گیا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حضور سجدے میں گر کے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی، یا اللہ تعالیٰ میں نے کچھ غلط نہیں کیا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما دو اللہ تعالیٰ، اور میری سچائی لوگوں کو بیان کر دو، کسی طرح میری سچائی لوگوں تک پہنچ جائے کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، یا اللہ میں بدنام ہونا نہیں چاہتا. پھر سجدے سے سر اٹھایا اور اس عورت سے پوچھا کہ بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا، تم نے میرے اوپر الزام کیوں لگایا جبکہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا. تو وہ عورت کہنے لگی کہ میں نے یہ سب کچھ قارون کے کہنے پر کیا، کیونکہ قارون نے مجھے دولت دینے کا وعدہ کیا تھا، تو میں اس کی باتوں میں آ گئی اور میں نے آپ پر الزام لگا دیا. اس بات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے رنجیدہ ہوئے اور دوبارہ اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے اور اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا کی، یا اللہ تعالیٰ قارون کو سزا دیجیے، یا اللہ قارون کو سزا دیجیے کیونکہ اس کے فساد بڑھتے جا رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کے حق میں بد دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایک وحی نازل فرمائی اور فرمایا، اے موسیٰ میں نے زمین کو تمہارے تابع کر دیا ہے، وہ تمہارا حکم مانے گی، تم جو کہو گے ویسا ہو جائے گا، تم جس طرح چاہو قارون کو سزا دے سکتے ہو. تو ویورز حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا قارون بڑی شان و شوکت کے ساتھ اپنے مجبے میں اپنے وہ ملازموں کے بیچ میں کھڑا تھا، بڑا زبردست قسم کا لباس زیب تن کیے ہوئے، زیورات زیب تن کیے ہوئے، اور ارد گرد اس کے ملازموں کی فوج تھی جو اس کے ساتھ تھی. وہ بڑا اترا رہا تھا کھڑا کہ مجھے کون کچھ کہہ سکتا، مجھے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، نہ کوئی میرے سے دولت سے چھین سکتا، نہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکتا کیونکہ میں طاقتور ہوں. ویورز اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین قارون کو اس کی دولت اور اس کے خزانوں سمیت نگل جاؤ. تو زمین نے قارون کے پاؤں پکڑ لیے. جب زمین نے قارون کے پاؤں پکڑ لیے تو وہ چل پھر نہیں سکتا تھا. وہ بڑی کوشش کر رہا تھا کہ میں چلوں، ادھر ادھر گھوموں، لیکن نہیں، وہ حرکت ہی نہیں کر پا رہا تھا. وہ حیران تھا کہ میرے پیروں کو کیا ہوا، وہ زمین کے ساتھ کیوں جڑ گئے. اسے نہیں معلوم تھا کہ زمین نے تو اسے پکڑ لیا تھا. وہ ہلنے کی کوشش کر رہا تھا، ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. پھر آہستہ آہستہ وہ زمین کے اندر دھنسنا شروع ہو گیا. جب وہ گھٹنوں تک زمین کے اندر چلا گیا تو وہ حیران و پریشان ہو گیا. وہ نکلنے کی کوشش کر رہا تھا، اس کے ملازمین، اس کے خچر، سب کچھ ساتھ ہی زمین میں جائی جا رہا تھا. وہ بڑا پریشان تھا. پھر دیکھتے دیکھتے وہ زمین اس کو شانوں تک نکل گئی، کندھوں تک زمین نے اس کو نکل لیا، اس کا سر باہر تھا. بس وہ پریشان ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں، میری کوئی دولت میرے کام نہیں آ رہی، میرے کوئی ملازمین میرا ساتھ نہیں دے رہے، وہ جو خچروں پر چابیاں لدی ہوئی ہیں وہ میرا کچھ ساتھ نہیں دے رہے، کوئی چابی مجھے جو ہے نا زمین سے آزاد نہیں کروا پا رہی، میری دولت اس وقت بیکار ہے. وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہا تھا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو اشارہ کیا کہ زمین اس کو مکمل طور پر نگل جا، اس کے محل کو، اس کی مال و دولت کو، اس کے خزانوں کو نگل جا. اور زمین پلک جھپکنے میں اسے نگل گئی، اس کے محل سمیت، اس کے خزانوں سمیت، اس کے مال و دولت سمیت زمین نے اس کو نگل لیا اور وہ اس کو اپنے اندر لے گئی. اور اوپر سے زمین ایسے صاف ہو گئی جیسے یہاں پر کچھ تھا ہی نہیں، بالکل صاف خالی پلین ہو گئی. اور یہ سارا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. ویورز یہ بہت بڑی عبرت تھی ان کے لیے کہ انہوں نے وہ سارا کچھ غرق ہوتے دیکھا، زمین کے اندر دفن ہوتے دیکھا اپنی آنکھوں کے سامنے. اور ان میں بہت سارے وہ لوگ تھے جو چاہتے تھے کہ ان کے پاس بھی قارون کی طرح خزانہ آ جائے، مال و دولت آ جائے، اور وہ بھی اس کی طرح عیش و عشرت کی زندگی بسر کریں.
تو اب وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں تھا، ہمارے پاس وہ دن دولت نہیں تھی جس کی وجہ سے ہمارے میں تکبر نہیں آیا، اور تکبر کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے، غرور کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے، تو اللہ ہمیشہ بہتر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ ویور یہ تھی قارون کی سٹوری جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ یہ پوری کی پوری سٹوری جو ہے حدیث سے لی گئی ہے، اس میں کوئی چیز خود سے ایڈ نہیں کی گئی۔ یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہوئی تو اس پہ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔